السلام علیکم ورحمۃ اللہ. واجب الاحترام دوستو, بزرگوں, بھائیوں, اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں بہت بڑے گلشن کے اندر حاضری کا شرف بخشا ہے. دینی محفل ہے, بہت بڑی سعادت کی بات ہے اور مجھے بھی بڑی خوشی ہوئی. حضرت مولانا قاری محمد ندیم سرور معاویہ صاحب کہ پرخلوص دعوت پر حاضری کا شرف حاصل ہوا. دلی دعا ہے کہ اللہ پاک, اللہ رب العزت اس گلشن کو تا قیامت تا دیر سلامت با کرامت رکھے اور اس مسجد کو اللہ آباد فرمائے. آپ حضرات کی جتنی بھی یہاں سے ساتھیوں نے معاونت اور اس محفل اور مجلس کے بارے میں جتنا تعاون فرمایا, اللہ سب کے قبول فرمائے, تعاون کو قبول فرمائے. حضرت مولانا قاری محمد ندیم سرور معاویہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ جو محنت کر رہے ہیں علاقے کے اندر, اللہ ان کی عمر میں مزید برکت نصیب فرمائے. ہمارے اکثر جگہ پر اکٹھے پروگرام ہوتے رہتے ہیں. حضرت قاری صاحب واقعی انتھک محنتی آدمی ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قاری ندیم سرور صاحب کو اور زیادہ مزید دین کی محبت اور زیادہ شوق اور ذوق کے ساتھ محنت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. تمام احباب ذوق کے ساتھ, شوق کے ساتھ, محبت کے ساتھ عبادت کی نیت سے ایک دفعہ درود پاک پڑھیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہاں کوئی نظم ہے محفل کا اور جو ترتیب کے ساتھ پروگرام رکھا گیا ہے. بعض جگہوں پر ایسے ہوتا ہے کہ ہم جاتے تقریباً دن کے وقت پہنچ جاتے ہیں, مغرب سے پہلے پہنچ جاتے ہیں اور رات ہمیں 12 بجے یا 1 بجے ٹائم ملتا ہے. تو حضرت قاری صاحب کی یہ نظم کو دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ عشاء سے پہلے پروگرام رکھا گیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کعبے کی رونق منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. مل کے پڑھیں ذرا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھو تو دیکھیں جاؤں برابر, اللہ اکبر اللہ اکبر. حمد خدا سے تر ہے زبانیں, حمد خدا سے تر ہے زبانیں, کانوں رس گھولتی ہیں اذانیں. حمد خدا سے تر ہیں زبانیں, کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانیں. بس ایک صدا رہی ہے برابر, اللہ
اکبر اللہ اکبر۔ جب حاجی خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں اس وقت کیا سات صدا بلند ہوتی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بھیجا ہے تجھ کو جنت سے خدا نے، چوما ہے تجھ کو حبیب خدا نے۔ حجر اسود کی بات کر رہا ہوں۔ بھیجا ہے تجھ کو جنت سے خدا نے، چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے، ہاں چوما ہے تجھ کو حبیب خدا نے۔ اے حجر اسود تیرا مقدر، اے حجر اسود۔ قاری اشرف صاحب توجہ ہے۔ بھیجا ہے تجھ کو جنت سے خدا نے، چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے، چوما ہے تجھ کو حبیب خدا نے۔ اے حجر اسود تیرا مقدر، اے حجر اسود تیرا مقدر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جس انجمن میں ذکر رسالت ماب ہے، جس محفل میں ذکر رسالت ماب ہے، اس محفل میں سانس لینا ثواب ہے۔ سبحان اللہ، کہیے ذرا اس محفل کے بارے میں رباعی پڑھنا چاہتا ہوں۔ جس محفل میں ذکر رسالت ماب ہے، اس محفل میں سانس لینا ثواب ہے۔ اور ختم الرسل ہے، ختم الرسل ہے، حامل ام الکتاب ہے، اس پر سلام جس کا پسینہ گلاب ہے، اس پر سلام جس کا پسینہ گلاب ہے۔ اور کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے ہیں، کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے ہیں، آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں۔ ارے گالیاں دیتا ہے کوئی اس کو بھی دعا دیتے ہیں،
دشمن آ جائے تو چادر بے بچھا دیتے ہیں. بہت ہی خوبصورت کلام, اس کے دو اشعار پڑھنا چاہتا ہوں. آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے, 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 مٹھی میں بوجھال کے کنکر بول پڑے, مٹھی میں بوجھال کے کنکر بول پڑے, آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے. اور ساقی نے جب بھر دیے وحدت کی میں سے, ساقی نے جب بھر دیے وحدت کی میں سے, ساقی نے جب بھر دیے وحدت کی میں سے, اللہ اللہ دلوں کے ساگر بول پڑے, اللہ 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 دلوں کے ساگر بول پڑے, آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے, مٹھی میں بوجھال کے کنکر بول پڑے. اور میرے آقا کیا فرماتے ہیں, مجھ پر پہرا دے گا کون لڑائی میں, مجھ پر پہرا دے گا کون لڑائی میں, ہاں مجھ پر پہرا دے گا کون لڑائی میں, آقا میں صدیق اکبر بول پڑے, آقا میں صدیق ماشاء اللہ. نعرے پر پابندی تو نہیں ہے, شکر ہے بھائی کسی نے نعرہ لگا. آقا میں صدیق اکبر بول پڑے, آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے, اور بھائی بنایا جب انصار مہاجر کو, بھائی بنایا جب انصار مہاجر کو, علی ہے میرا بھائی پیغمبر بول پڑے, علی ہے میرا بھائی پیغمبر بول پڑے, آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے. اور توجہ, غار سور میں داخل ہوئے جو دونوں یار, غار سور میں داخل ہوئے جو دونوں یار, ہاں غار سور میں داخل ہوئے جو دونوں یار, مکڑی نے تن دیا جالا کبوتر بول پڑے, ہاں مکڑی نے تن دیا جالا کبوتر بول پڑے, مکڑی نے تن دیا جالا کبوتر بول پڑے, آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے, مٹھی میں بوجھال کے کنکر بول پڑے. اور مرحب کے جب کر دیے سر کے دو ٹکڑے, مرحب کے جب کر دیے سر کے دو ٹکڑے, میں اللہ کا شیر ہوں حیدر بول پڑے, میں اللہ کا شیر ہوں حیدر بول پڑے, آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے. اور میرے آقا دا معجزہ, توجہ کرنا, میں مانگا تھا
میں مانگا تھا ہاتھ اٹھا کر آقا نے, میں مانگا تھا جب ہاتھ اٹھا کر آقا نے, فوراً بادل سر پر آ کر بول پڑے, فوراً بادل سر پر آ کر بول پڑے, آپ جدھر سے گزرے پتھر بول پڑے, مٹھی میں بوجال کے کنکر بول پڑے. جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے, چرچے تیرے نے, جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے, چرچے تیرے نے. پنجابی کلام سمجھ آئے گا سر؟ سنا دی اچھی آواز میں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے, خود پڑھا نال سب نو پڑھاواں چرچے تیرے نے, چرچے تیرے نے. جس پاسے میں کن لاواں, ایک ویسا طریقے کو, جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے, خود پڑھا نال سب تو پڑھاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے. مکے وچ ویکھیا مدینے وچ ویکھیا, بھائی مکے وچ ویکھیا مدینے وچ ویکھیا, مکے وچ ویکھیا مدینے وچ ویکھیا, اسا تینو عاشقاں دے سینے وچ ویکھیا, بھائی اسا تینو عاشقاں دے سینے وچ ویکھیا, اسا تینو عاشقاں دے سینے وچ ویکھیا. جتھوں لنگ جاواں رج او, جتھوں لنگ جاویں سج گئیاں تھاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے, خود پڑھنا سب تو پڑھاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے. جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے, چرچے تیرے نے. سینے وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا, بے سینے وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا, سینے وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا, اسا تینو سونیا قرآن وچ ویکھیا, بھائی اسا تینو سونیا قرآن وچ ویکھیا, اسا تینو سونیا قرآن وچ ویکھیا. سب آیتاں نے تیریاں اداواں چرچے تیرے نے, بے چرچے. سارے مل کے کہہ دو نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, شان مصطفیٰ, شان رسالت, شان صحابہ, شان اہل بیت, شان عظمت قرآن, عظمت اسلام, حضرت قاری ندیم سرور صاحب, جامعہ الکرامت. تسا سارے. جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے, تیرے نے میرے نال مل کے پڑھنا ہے, چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے. جنہاں دا عقیدہ ہے وہ پڑھن چرچے تیرے نے. جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے. غاراں وچ ویکھیا مزاراں وچ ویکھیا, غاراں وچ ویکھیا بہاراں وچ ویکھیا, غاراں وچ ویکھیا بہاراں وچ ویکھیا, اسا تینو سونیا مزاراں وچ ویکھیا, اسا تینو سونیا مزاراں وچ ویکھیا. تیرے یاراں نال تیریاں تھاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے, تیرے یاراں نال تیریاں تھاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے, خود پڑھا نال سب تو پڑھاواں چرچے تیرے نے, بے چرچے تیرے نے. جس پاسے میں کن لاواں چرچے تیرے نے,
بے چرچے تیرے نے. شان صحابت دو اشعار پڑھ. میں نے وقت دیتا گیا زیادہ, لیکن چونکہ مہمان زیادہ آ گئے پھر مختصر کیتا گیا, تو اس واسطے مختصر کر دیا. میں چاہ شان صحابت دو تین اشعار پڑھاں گا. اچھی بات میں سبحان اللہ کہہ دے. انج یار دی لاج صدیق رکھی, جگ وچ نے کوئی مثال کوئی نہیں, جند خط پڑھ کے دریا چل دے, اس عمر وانگو با کمال کوئی نہیں. جند خط پڑھ کے دریا چل دے, اس عمر وانگو با کمال کوئی نہیں. چندا دے کے دین نو بلند کیتا, تیرے ورگا سخی عثمان کوئی نہیں. مار کھا کے مرحب بول پیا, علی وانگ بہادر انسان کوئی نہیں. مار کھا کے مرحب بول پیا, علی وانگ بہادر انسان کوئی نہیں. سنیاں دے پیر چارے او یار ویکھ لے, صحابہ نال کر کے تو پیار ویکھ لے. سنیاں دے پیر چارے او یار ویکھ لے, صحابہ نال کر کے تو پیار ویکھ لے. سنیاں دے پیر سارے او یار ویکھ لے, چواں نال کر کے تو پیار ویکھ لے. او نبی تے صدیق دا پیار پہ گیا اے, چواں وچوں نمبر صدیق لے گیا اے. نبی تے صدیق دا پیار پہ گیا اے, چواں وچوں نمبر صدیق لے گیا اے. نبوت دا چایا جس بار ویکھ لے, نبوت دا چایا جس بار ویکھ لے, صحابہ نال کر کے تو پیار ویکھ لے. سنیاں دے پیر سارے او یار ویکھ لے, چواں نال کر کے تو پیار ویکھ لے. نبی جنوں منگیا رب سونے گلیا, آ گیا دین اتے سنگیا کے رلیا. او نبی جنوں منگیا رب سونے گلیا, آ گیا دین اتے سنگیا کے رلیا. شانہ والا عمر جرار ویکھ لے, شانہ والا عمر جرار ویکھ لے, چواں نال کر کے تو پیار ویکھ لے. سنیاں دے پیر سارے او یار ویکھ لے, صحابہ نال کر کے تو پیار ویکھ لے.